वो चाय का मग थामे खिड़की से बाहर देख रहा था कि हैदर तेजी से कमरे में दाखिल हुआ तो अजलान चौंक कर अपनी सोचों से बाहर आ गया। क्या हुआ, सब खैरियत है मामू? अजलान ने पूछा। वक्कास चौधरी आ गया है, उसे खाना दिया और अब स्वीट डिश मांग रहा है। बताओ मैं क्या चखाऊं उसे? हैदर ने झुल्लाकर कहा। अजलान लब भींचकर तेजी से उठा और किचन में आया। क्या कुछ भी नहीं है मीठे में? उसने हेल्पर से पूछा। हेल्पर ने नफी में सर हिला दिया। इडियट, नॉनसेंस, यहाँ तुम लोगों को फ्री में रखा है मैंने? वो सारे शेफ पर चिल्लाया। सर, एक स्वीट डिश है मेरे पास, मेरी महल्ले वाली बाजी ने सुबह ख़त्म शरीफ के लिए हलवा भेजा था, अगर आप कहें तो वो दे दूं? एक हेल्पर ने डरते डरते कहा। अजलान उसे खा जाने वाली नज़रों से देखने लगा। हलवा दोगे, वो भी ख़त्म शरीफ का? बेवकूफ़ जाहिल, वो गुस्से से बोला। अरे तुम्हारे पास जो भी है वो ले आओ, हमें उनको बस थोड़ा सा चखाना है ना। हैदर जल्दी से बोला। मामू आप क्या कह रहे हैं? अजलान झुंझलाकर बोला। भांजे, हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं है, वो बाहर बैठे इंतजार कर रहे हैं और हम यहाँ कौन सी चीज़ उनके लिए बनाएंगे? क्या सोचेंगे वो? मेरा मशवरा मानो, जो है वो दे दो। हैदर ने कहा तो अजलान चुप हो गया। हेल्पर ने अपना टिफिन निकाला जिसमें महल्ले वाली बाजी का भेजा हुआ हलवा था। जब उन्होंने हलवे की शक्ल देखी तो हैरान रह गए। उस पर काजू, बादाम और न जाने क्या क्या डाला हुआ था। हलवे को माइक्रोवेव में गरम करके वो ट्रे में सजाकर बाहर ले आए। वक्कास चौधरी ने जैसे ही पहला चम्मच मुंह में डाला, संजीदगी से कहा, ये किसने बनाया है? हैदर करीब आकर बोला, सर सही नहीं बना क्या? ये सही नहीं है, बल्कि बहुत ज़बरदस्त बना है। मुझे यही चाहिए और चांदी के वर्क में इसे सर्व कीजिएगा, वक्कास चौधरी ने कहा। हैदर ने घबराकर अजरान की तरफ देखा, मगर वो खामोश खड़ा था। सर, ये सादा सा सूजी का हलवा है, क्या आप इसे मेहमानों के सामने रखवाएंगे? हम तो आपको ज़बरदस्त ट्राइफल भी बता चुके हैं, आप उनमें से कोई बताएं, वो बना लेंगे, हैदर ने कहा। अरे सर जी, ये सादा सूजी का हलवा नहीं है, इसमें कुछ खास है। आप बस यही बनवाइएगा और दूसरा मीठा भी बनवाइएगा, लेकिन ये खास डिश ज़रूर होनी चाहिए, वक्कास चौधरी ने कहा। चलें ठीक है, सूजी का हलवा ही बना लेंगे, हैदर ने कहा। लेकिन सूजी का हलवा सेम ऐसा ही होना चाहिए, जिस किसी ने भी ये बनाया है वही बनाएगा, वक्कास चौधरी ने कहा और फिर उठकर चला गया। अब क्या करना है भांजे? हैदर ने झुंझलाकर कहा। क्या मतलब क्या करना है? सूजी का हलवा है, बना लेंगे, अजलान इत्मीनान से बोला तो हैदर ने उसे सरता पैर देखा। तुम्हें शायद वक्कास चौधरी के अल्फाज याद नहीं है तो मैं याद करवा देता हूँ। उसने कहा था कि सूजी का हलवा सेम ऐसा ही होना चाहिए और जिसने बनाया है वही बनाएगा, हैदर ने तंजिया अंदाज में कहा। उससे क्या होता है मामू, हलवा कोई भी बना लेगा और मैं तो वैसे भी ये आसानी से बना लूँगा, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, अजलान ने इत्मीनान से कहा और हलवा रकाबी में डालने लगा। जैसे ही उसने हलवा चखा उसे वाकई जायका मुख्तलिफ महसूस हुआ। दिखाओ ज़रा, हैदर ने कहा और अजलान के हाथ से लेकर एक निवाला लिया। ऐसा लगा जैसे कि हलवा मुंह में घुल रहा हो। वाकई जायका काफ़ी ज़बरदस्त था। हाँ भांजे, ये तो वाकई बहुत अच्छा है, इसीलिए वक्कास चौधरी ने ये बात कही थी कि यही चाहिए। अब तुम बताओ इसमें ऐसी कौन सी चीज़ डाली गई है जिससे जायका सेम हो? हैदर ने कहा। नहीं, समझ तो कुछ नहीं आया, लेकिन ट्राई कर सकते हैं, थोड़ा बहुत जो समझ आया घर जाके बना के देखते हैं। चलो ठीक है, जाके देखते हैं, और अगर हमसे वैसा ना बना तो? हैदर ने खदशा जाहिर किया। यार मामू, आप हमेशा गलत बात क्यों करते हैं और हमेशा नेगेटिव ही क्यों सोचते हैं? हो सकता है हम सही बना लें। खैर इस बात को जाने दीजिए, अभी मेरे साथ बाजार चले, मुझे मानो के लिए गिफ्ट खरीदना है, अजलान ने सर झटक कर कहा। ओ शिट, मैं तो भूल ही गया था कि आज हमारी मानो बिल्ली की सालगिरह है, हैदर चौंक कर बोला। चलें फिर, जल्दी से उठें और बाजार से होकर आते हैं, अजलान ने कहा तो हैदर भी सर हिलाते हुए उठ खड़ा हुआ। कुछ देर बाद वो कराची के सबसे बड़े शॉपिंग मॉल में खड़े थे। उन लोगों ने वहां से महानूर के लिए गिफ्ट खरीदे और निकलने ही वाले थे कि अजलान का फ़ोन बजने लगा। उसने बेध्यानी में चलते चलते जेब में हाथ डालकर फ़ोन निकाला और कान को लगा लिया। वो अपने ध्यान में आगे बढ़ रहा था कि अचानक किसी से ज़ोर से टकराया, जिसकी वजह से उसके हाथ से शॉपिंग बैग छूटकर नीचे गिर गया। अजलान ने नागवारी से सर उठाकर देखा तो एक लड़की सामने खड़ी थी। वो शर्मिंदगी से जल्दी जल्दी बोली,
ایم سوری، میرا دھیان دوسری طرف تھا، میں نے آپ کو نہیں دیکھا۔ ازلان نے اس کی طرف نفرت بھری نظر سے دیکھا۔ وہ حلیے سے ہی مڈل کلاس گھرانے کی لگ رہی تھی اور ازلان کے دل میں فوراً ہی ایک منفی تاثر نے جنم لیا۔ ازلان نے طنزیہ انداز میں کہا، اچھا طریقہ ہے امیر لڑکوں کو پھنسانے کا۔ یہ جملہ سنتے ہی لڑکی کے چہرے پر ناگواری کے آثار نمودار ہوئے۔ وہ غصے میں بولی، انتہائی بدتمیز آدمی ہیں آپ، ذرا سی بھی تمیز نہیں ہے کہ لڑکیوں سے کس طرح بات کی جاتی ہے۔ عجیب بات ہے، میں نے تو ایسی کوئی حرکت بھی نہیں کی جس کی وجہ سے آپ کو یہ باتیں کرنے کی ضرورت پیش آئے۔ ازلان نے غصے سے سرخ ہوتے چہرے کے ساتھ جواب دیا، تمہاری ہمت کیسے ہوئی مجھ سے اس لہجے میں بات کرنے کی؟ تم جیسی 2 کی لڑکیوں کے منہ نہیں لگتا میں۔ لڑکی کی برداشت جواب دے چکی تھی۔ وہ تلخی سے بولی، آپ جیسے بدتمیز لوگوں کو یہی سمجھ میں آتا ہے۔ میں تو پہلے آپ سے معافی مانگ رہی تھی، مگر اب مجھے سمجھ آ گیا کہ آپ کس قدر نیچ سوچ کے مالک ہیں۔ ازلان غصے میں مٹھیاں بھینچتے ہوئے آگے بڑھنے لگا، لیکن حیدر نے فوراً بیچ میں آتے ہوئے کہا، یار ازلان، آرام سے، اس میں کیا بڑی بات ہو گئی؟ میں ان کی طرف سے معذرت چاہتا ہوں۔ یہ کہہ کر حیدر نے جلدی سے لڑکی کا شاپنگ بیگ اٹھا کر اس کے ہاتھ میں تھمایا۔ لڑکی نے غصے میں اپنے بیگ کو مضبوطی سے پکڑا، ایک نفرت بھری نظر ازلان پر ڈالی اور پھر تیزی سے پلٹ گئی۔ حیدر نے ازلان کی طرف دیکھا اور سر جھٹک دیا۔ کیا ضرورت تھی اس طرح کی باتیں کرنے کی؟ چھوٹی سی بات تھی، ختم ہو جاتی۔ چھوٹی سی بات؟ ازلان نے غصے میں کہا، آپ نہیں جانتے ماموں، یہ مڈل کلاس لڑکیاں امیر لڑکوں کو پھنسانے کے لیے کیا کیا حربے استعمال کرتی ہیں۔ میں ان کے چال چلن کو اچھی طرح جانتا ہوں۔ گھر پہنچ کر انہوں نے ماہنور کو گفٹ دیا۔ وہ خوشی سے بولی، تھینک یو سو مچ بھیا، اور گلے لگ گئی۔ ازلان نے اس کا ماتھا چومتے ہوئے صوفے پر بیٹھتے ہوئے کہا، کیا بات ہے؟ ماہنور نے جلدی سے بیگ کھولا اور جیسے ہی سوٹ نکالا وہ چونک گئی۔ یہ تو بہت ہیوی ایمبرائڈری والا دوپٹہ ہے، اس نے حیران ہوتے ہوئے کہا، اور اس کی قیمت بھی صرف 2000 ہے۔ ازلان نے غصے سے بیگ کی طرف دیکھا اور کہا، دیکھا، وہ 2 کی لڑکی اپنی اوقات دکھا گئی۔ مجھے پہلے ہی شک تھا، جان بوجھ کر ٹکرائی تھی تاکہ میرا بیگ بدل سکے اور فائدہ اٹھا سکے۔ ماہنور حیرت زدہ ہو کر حیدر کی طرف دیکھنے لگی۔ حیدر نے مختصر سا واقعہ سنایا تو ماہنور نے افسوس سے کہا، بھیا آپ کتنی جلدی بدگمان ہو گئے، شاید یہ محض ایک غلطی ہو، بیگ کا تبادلہ اتفاقی طور پر ہوا ہو۔ ازلان نے ناپسندیدگی سے کہا، تم نہیں جانتی، یہ مڈل کلاس لڑکیاں بڑی چیپ ہوتی ہیں، ان کے ساتھ زیادہ بات چیت بھی نہیں کرنی چاہیے۔ ماہنور نے ہنس کر کہا، اچھا چھوڑیں، غصہ چھوڑ دیں، دیکھیں نا، یہ دوپٹہ مجھے بہت عرصے سے چاہیے تھا، میں نے 2 بار آرڈر کیا تھا لیکن نہیں ملا، اور اب یہ مل گیا تو سب اچھا ہو گیا۔ ازلان نے منہ بناتے ہوئے کہا، یہ چیپ دوپٹہ کیا کرنا ہے؟ میں نے تمہیں برانڈڈ ڈریس دیا ہے، یہ پھینک دو۔ ماہنور نے کہا، نہیں بھیا، میری مہندی آنے والی ہے اور مجھے ایسے ہی ہیوی دوپٹے کی ضرورت تھی، میں اس کے ساتھ اپنا مہندی کا ڈریس بنا لوں گی۔ ازلان نے سختی سے کہا، کوئی ضرورت نہیں، تمہارا پورا مہندی کا ڈریس برانڈڈ آئے گا اور یہ فضول دوپٹہ پھینک دو۔ تو وہ حیدر کی جانب دیکھنے لگی تو حیدر اشارے سے اسے چپ رہنے کا کہتا فریش ہونے چلا گیا۔ رات کو حیدر اور ازلان نے مل کر حلوہ بنایا، لیکن حلوے کا وہ ذائقہ نہیں تھا جو وہ کھانے کے عادی تھے۔ اب بتاؤ بھانجے، کیا کرنا ہے؟ حیدر نے اپنا سر پکڑتے ہوئے کہا۔ ازلان نے ہنستے ہوئے کہا، کیا کرنا ہے؟ وہ عورت جس نے یہ حلوہ بنایا ہے اسے پیسے دے کر ریسیپی لے لیتے ہیں، ویسے بھی مڈل کلاس لوگ ہیں، پیسوں کے لیے کچھ بھی کر جاتے ہیں۔ حیدر نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا، اور اگر اس نے ریسیپی دینے سے انکار کر دیا تو؟ ازلان نے آنکھیں گھماتے ہوئے کہا، ماموں، یہ لوگ تھوڑے پیسوں کے لیے بک جاتے ہیں، فکر نہ کرو، جب ہم پیسوں کی بات کریں گے تو وہ خود ہمیں ریسیپی دے دے گی۔ حیدر نے ناگواری سے کہا، تم کب سدھرو گے ازلان؟ ہر ایک کو ایک ہی ترازو میں تولنا چھوڑ دو، ضروری نہیں کہ سب لوگ پیسوں کے لیے کچھ بھی کریں۔ ازلان نے تنقیدی انداز میں کہا، ماموں، دنیا بدل گئی ہے، اپنے ہی دھوکہ دے دیتے ہیں اور آپ دوسروں سے اچھائی کی امید کر رہے ہیں۔ اگلے دن جب وہ دونوں آفس میں بیٹھے تھے، پیون نے آ کر بتایا کہ ایک لڑکی آپ سے ملنے آئی ہے۔ ازلان نے حیرانی سے کہا، کون لڑکی؟ سر، وہ جس کا شاپنگ بیگ آپ کے ساتھ بدل گیا تھا۔ ازلان نے اسے اندر بھیجنے کو کہا۔ کچھ دیر بعد وہی لڑکی اندر آئی۔ ازلان کا چہرہ فوراً غصے سے بھر گیا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ ازلان نے ناگواری سے کہا۔ لڑکی نے قریب آ کر کہا، آپ کا شاپنگ بیگ میرے بیگ سے بدل گیا تھا، یہ لیں آپ کا بیگ اور میرا واپس کر دیں۔ ازلان نے طنزیہ لہجے میں کہا، واہ، پہلے چوری کرتی ہو پھر واپس کرنے آتی ہو، مجھے پھنسانے کا ارادہ ہے کیا؟
इंतहाई बदतमीज इंसान है आप। मैंने आपका एहसास करते हुए सुबह से जाकर शॉपिंग मॉल में घूमकर हर शख्स से पता किया और आपका एड्रेस लेकर यहाँ वापस करने आई, और आप उल्टी सीधी बातें कर रहे हैं। कल भी गलत बात की थी और आज भी। वो तल्ख लहजे में बोली। ये तुम्हें लग रहा है कि मैंने गलत बात की थी। मुझे नहीं लगता कि मैंने कुछ गलत कहा, ना अब और ना कल। उसकी बात पे लड़की का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया और वो फौरन बोली, मैं आप जैसे बदतमीज आदमी से ये तवक्को भी नहीं करती थी कि आप गलती मानेंगे। बस अपना बैग लें और मेरा वापस कर दें और मैं यहाँ से चली जाती हूँ। वो सपाट लहजे में बोली, मोहतरमा, मैं यहाँ पर बैग लेकर नहीं बैठा हुआ हूँ। मुझे लगा था कि तुम कभी वापस ही नहीं आओगी। नियत खराब हो गई होगी इतना महंगा ड्रेस देखकर, तो इसीलिए वो घर पड़ा है। और हाँ, ये लो, इसके 3000 रुपए। मेरी बहन को पसंद आ गया था, तो इसीलिए ये पैसे रखो और नया खरीद लो। और हाँ, 2000 का था, लेकिन देखो 1000 रुपया जायद दे रहा हूँ। उठाओ और निकलो यहाँ से। वो उखड़े लहजेरो बोला, तुम मुझे 50,000 भी दोगे तब भी नहीं लूंगी, क्योंकि बहुत फेरने के बाद मुझे वो दुपट्टा मिला था और उसकी मुझे ज़रूरत है, तो मैं आपको नहीं दूंगी। ये अपने रखिए और मेरा मुझे वापस कर दीजिए। वो कड़वे लहजे में बोली। अजलान ने अपने दोनों हाथों की उंगलियां माथे पर टिकाते हुए कुछ देर सोचा, फिर बोला, जाओ यहाँ से, कल लेने आ जाना। वो तड़क कर बोला, ठीक है, कल फिर आऊंगी। अगर आपने वापस नहीं किया ना, तो पुलिस को लेकर आऊंगी। वो धमकी देते हुए बोली। अजलान ने तंजिया अंदाज में उसे देखा। सिर्फ 2000 के दुपट्टे के लिए पुलिस मुझे यहाँ अरेस्ट करने आएगी? दिमाग खराब है तुम्हारा? आपसे किसने कहा कि मैं 2000 के दुपट्टे की कंप्लेन करूंगी? मैं आपके खिलाफ इस बात की कंप्लेन करूंगी कि आप आती जाती लड़कियों को छेड़ते हैं। हैरेसमेंट का केस दायर करूंगी आपके खिलाफ। वो तड़क कर बोली। वो खा जाने वाली नजरों से उसे देखने लगा। दफा हो जाओ यहाँ से, वरना मैं अपने स्टाफ से कहकर तुम्हें उठवाकर बाहर फेंकवा दूंगा। और हाँ, कल आ जाना सेम टाइम पर। तुम्हारा वो चीप सा दुपट्टा लाकर तुम्हें वापस कर दूंगा। वो इंतहाई कड़वे लहजे में बोला। वो चुपचाप बाहर की जानिब बढ़ गई। कुछ देर बाद उसने उसी मुलाजिम को अपने रूम में बुलाया। जफर, मुझे बताओ कि वो हलवा जिस औरत ने बनाया है, उससे तुम रेसिपी ला सकते हो? अजलान ने संजीदगी भरे लहजे में पूछा। कैसी बात कर रहा है तू? हमें खुद उनके पास जाना चाहिए, ना कि इस तरह किसी को भेजकर रेसिपी मांगे। कितनी बुरी बात है कि हमें ज़रूरत है और हम किसी और के ज़रिए मांग रहे हैं। अजलान ने थोड़ी देर सोचने के बाद कहा, यार ज़रूरत ही क्या है, सिर्फ रेसिपी ही तो है, तो ज़फ़र मांग लेगा। जी सर, वो बिल्कुल माइंड नहीं करेगी, मैं उनसे पूछ लूँगा, वो बता देंगी। हैदर ने नफ़ी में सर हिलाते हुए कहा, तुम्हारी बात दुरुस्त हो सकती है कि वो इनकार नहीं करेंगी, लेकिन ये मुनासिब नहीं है। हमारा एक नाम है, हमें खुद जाकर उनसे बात करनी चाहिए और उनकी मेहनत की तारीफ़ करनी चाहिए। ये तो बहुत गलत बात होगी कि हम किसी के काम को यूँ इस्तेमाल करें और उनसे इजाज़त तक ना लें। अजलान ने कुछ देर तक शांति से सोचा, फिर सर हिलाते हुए कहा, ठीक है ज़फ़र, तुम ऐसा करो, मामू को साथ ले जाओ और जाकर खुद बात कर लो। हैदर ने मुस्कुराते हुए कहा, सॉरी भांजे, मुझे एक ज़रूरी काम के लिए जाना है, इसलिए मैं नहीं जा सकता। तुम खुद जाओ ज़फ़र के साथ, और प्लीज़ किसी बात पर हाइपर मत होना। अजलान ने गुस्से से कहा, तो आप ये कहना चाहते हैं कि मैं हमेशा काम बिगाड़ता हूँ? हैदर ने धीरे से मुस्कुराकर जवाब दिया, तुम्हें अच्छी तरह मालूम है कि मेरा कहने का मतलब क्या था, तो सवाल करने की ज़रूरत क्या है? खैर, ये सब छोड़ो और जो कहा है वो सही से करना। अजलान ने खशमगीन निगाहों से उसे देखा और हैदर मुस्कुराता हुआ बाहर निकल गया। शाम को अजलान ज़फ़र के साथ इस घर पहुंचा। ये एक छोटा सा लेकिन साफ सुथरा घर था। हर चीज़ से सलीका और नफासत टपक रही थी। उन्हें बैठक में बिठाया गया और कुछ देर बाद एक लड़की अंदर दाखिल हुई। अजलान उसे देखकर चौंक गया। तुम मेरा पीछा करते हुए मेरे घर तक पहुंच गए? वो लड़की इंतहाई गुस्से से बोली। अजलान ने नागवारी से उसे देखा और कहा, ओ हेलो, मैं तुम्हारा पीछा क्यों करूंगा? मैं यहाँ किसी और से मिलने आया हूँ, तुमसे नहीं। अपने घर के बड़ों में से किसी को बुलाओ। उसी वक्त एक और लड़की अंदर आई जो पहली वाली की बड़ी बहन लग रही थी। वो पुरवकार अंदाज में बोली, जी, ज़फ़र ने बताया कि आपको किसी ज़रूरी काम के लिए हमसे मिलना था। अजलान ने जवाब दिया, जी, दरअसल आपका हलवा बहुत ज़बरदस्त था। मेरे क्लाइंट ने खाया और उन्हें बहुत पसंद आया, तो अगर आप मुझे रेसिपी बता दें तो बड़ी मेहरबानी होगी। वो लड़की कुछ सोचते हुए पहली वाली लड़की की तरफ देखने लगी। पहली वाली लड़की ने गुस्से से कहा, हरगिज़ नहीं बताऊंगी। अजलान ने नागवारी से कहा, मैं आपसे नहीं पूछ रहा मोहतरमा, मैंने आपकी बड़ी बहन से पूछा है। पहली लड़की ने तंजिया अंदाज में कहा,
पहली बात वो रेसिपी मेरी है, उनकी नहीं। दूसरी बात ये मेरी बड़ी बहन नहीं, मेरी फूफो हैं, इन्हें तो चाय तक बनानी नहीं आती। अजलान ने हैरानी से उसे देखा, फिर उसकी फूफो ने मुस्कुराते हुए कहा, जी हाँ, मैं इसकी फूफो हूँ और वाकई मुझे खाना बनाना नहीं आता। मैं प्रोफेसर हूँ और कॉलेज के काम में ही मसरूफ़ रहती हूँ। अजलान ने लब भेजते हुए कहा, अच्छा ठीक है, प्लीज़ अपनी भतीजी से कहिए कि वो अपनी रेसिपी मुझे दे दे। लड़की ने मजाक उड़ाते हुए कहा, एटीट्यूड तो चेक करो इनका, मुझसे डायरेक्ट बात करें मिस्टर XYZ, और हाँ, माफ़ी भी मांगे फ़ौरन, वरना रेसिपी भूल जाएं। अजलान गुस्से में एक झटके से खड़ा हो गया। तुमसे माफ़ी मांगने से बेहतर है कि मैं अपनी डील कैंसिल कर दूं। मर्जी है आपकी, क्योंकि काम तो आपको था, इसमें फ़ायदा आपका था, मैंने तो सिर्फ माफ़ी मांगने को कहा था। राबेल कंधे उचकाकर बोली। राबी, क्या हो गया तुम्हें? घर आए मेहमान से इस तरह बात करते हैं? रोमेसा ने राबेल को डांटते हुए कहा। प्लीज रोमिया, बीच में मत बोलें। पता है 2 बार बदतमीजी की मेरे साथ और माफ़ी मांगने के बजाय यहाँ रेसिपी मांग रहे हैं, वो भी मुफ्त में। राबेल ने गुस्से से तरख कर जवाब दिया। ओह, तो ये बात है, तुम्हें पैसे चाहिए, बताओ मुझे कितने पैसों में दोगी रेसिपी? मैं अभी कैश या चेक दोनों दे सकता हूँ। अजलान भी गुस्से से बोला, जैसे उसे पैसे देने में कोई मसला ना हो। रेसिपी तो खरीद लोगे, मगर जो मेरे हाथों का जादू है वो कहाँ से लाओगे? और बाकी रहे पैसे, तो आप अपने पैसों से किसी और को खरीदें। मैं लानत भेजती हूँ ऐसे पैसों पे जिसमें जिल्लत सहनी पड़े। मेरा अपना YouTube चैनल है जहाँ अपनी रेसिपीज शेयर करती हूँ, किसी के अंडर काम करना मुझे पसंद नहीं। राबेल सपाट लहजे में बोली। अजलान के चेहरे पर एक लम्हे के लिए नागवारी छा गई। भाड़ में जाओ जाहिल लड़की, वो गुस्से से कहता हुआ लंबे डग भरता बाहर निकल गया। क्या जरूरत थी तुम्हें इस तरह बात करने की? अरे घर आए मेहमान से इस तरह बात करते हैं? रुमेसा ने अजलान के जाते ही राबेल को लताड़ा। आप इस शख्स को जानती नहीं हैं, पता है कितना एटीट्यूड है इसमें। जो दुपट्टा मैं लाई थी उसके बारे में कह रहा था, मैं इतने 1000 रुपए दे दूंगा, मेरी बहन को पसंद आ गया है, और अब वो रखेगी। बंदा पूछे मैंने वो बेचने के लिए लिया है। हद होती है किसी चीज़ की। इस शख्स का एटीट्यूड बताता है कि उसे लगता है दुनिया की हर चीज़ खरीद सकता है, और मैंने उससे इनकार इसीलिए किया है ताकि उसे एहसास हो कि वो कैसा इंसान है और कैसी सोच रखता है। राबेल इत्मीनान से बोली, कितनी बुरी बात है, मैं तुमसे पूरे 8 साल बड़ी हूँ, चलो इसी नाते मेरी इज्जत कर लेती, मगर तुम्हें इज्जत करनी ही नहीं आती। मेरे वालिद मोहतरम की बहन साहिबा, आपका ये ख्वाब कभी पूरा नहीं होगा और मैं हरगिज आपका लिहाज नहीं करूंगी। राबेल तंजिया लहजे में बोली और फिर किचन की तरफ बढ़ गई। दूसरी तरफ अजलान अपने गुस्से में इधर से उधर टहल रहा था। उसका गुस्सा कम होने का नाम नहीं ले रहा था। अब बस कर दो, तुम्हारे चक्कर काटने से मुझे चक्कर आने लगे हैं, हैदर झुंझलाकर बोला। इंतहाई गुस्सा आ रहा है यार मुझे, क्या समझती है वो? मुझे माफ़ी मांगने को कह रही थी, इतना एटीट्यूड, हद है यार। अजलान गुस्से में बोला। हैदर ने तहम्मुल से कहा, तुम्हारे गुस्सा करने से ये मसला हल नहीं होगा, हमें दोबारा वहाँ जाना पड़ेगा। अब इस मौजू पर कोई बात नहीं होगी, मैंने जो कह दिया वही होगा। अजलान ने लब भींचकर खामोशी इख्तियार कर ली। अगले दिन अजलान दोबारा तैयार होकर अपने मामू हैदर के साथ उसी घर पहुंचा। रास्ते में हैदर ने उसे समझाते हुए कहा, अजलान, हर मसले को गुस्से से नहीं हल किया जा सकता, तुम्हें नरमी से बात करनी होगी, वरना लोग तुम्हें मुखालिफ समझते रहेंगे। कल जो हुआ तो तुम्हारी हाइपरनेस की वजह से बिगड़ा था, इस बार तहम्मुल से बात करना और देखना मामला कैसे आसान हो जाता है। अजलान ने खामोशी से सर हिलाते हुए कहा, ठीक है, मैं कोशिश करूंगा कि इस बार मामला बिगड़ने ना पाए, लेकिन अगर उन्होंने फिर से बदतमीजी की तो मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा। हैदर ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम बस सब्र रखो, बाकी मैं देख लूंगा। वो दोनों घर पहुंचे और दरवाज़ा खटखटाया। कुछ देर बाद राबेल दरवाजे पर आई। उसका चेहरा देखते ही अजलान का गुस्सा फिर से भड़कने लगा, लेकिन हैदर की बात याद आते ही उसने खुद पर काबू पाया। राबेल ने तंजिया मुस्कुराहट से देखते हुए पूछा, आप फिर से तशरीफ़ ले आए हैं? हैदर ने आगे बढ़कर नरमी से कहा, जी हम कल की बदतमीज़ी के लिए माजरत ख़्वाह हैं। असल में हमारे भांजे का मिजाज ज़रा तेज़ है, लेकिन हम आपसे एक मदद की दरख्वास्त लेकर आए हैं। लेकिन इससे पहले ये आपका शॉपिंग बैग। हैदर ने बैग बढ़ाया तो वो अब उन्हें सवालिया निगाहों से देखने लगी। अगर आप वो रेसिपी दे देंगी तो हमारा मसला हल हो जाएगा। राबेल ने कुछ लम्हे हैदर को गौर से देखा और फिर बोली, आपका लहजा तो ठीक लग रहा है, लेकिन पहले भी जब आपने कहा मैं तभी मान जाती,
مگر میں نہیں مانی تو اس کے پیچھے وجہ ہے یہ شخص، حیدر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہمیں سمجھنے کی کوشش کریں، ہمارا مقصد صرف کام کو پورا کرنا ہے، اور یقین مانیں اس میں آپ کی مدد بہت قیمتی ہوگی۔ رابیل نے تھوڑی دیر سوچا اور پھر کہا، ٹھیک ہے، لیکن ایک شرط ہے۔ اذلان نے الجھ کر پوچھا، کیا شرط ہے؟ رابیل نے سنجیدگی سے جواب دیا، آپ کو معافی مانگنی ہوگی، وہ بھی ابھی اور اسی وقت۔ اذلان کو یہ سن کر ایک لمحے کے لیے غصہ آیا، لیکن حیدر نے فوراً مداخلت کرتے ہوئے کہا، یہ شرط بہت مشکل نہیں ہے اذلان، تمہارے معافی مانگنے سے مسئلہ حل ہو جائے گا اور پھر کام بھی ہو جائے گا۔ اذلان نے تھوڑی سی ہچکچاہٹ کے بعد کہا، ٹھیک ہے، میں معافی مانگتا ہوں۔ رابیل نے تڑخ کر کہا، یہ معافی مانگ رہے ہیں یا مجھ پر احسان کر رہے ہیں؟ حیدر نے لب بھینچ لیے کیونکہ اسے پتا تھا کہ معاملہ مزید بگڑ سکتا ہے۔ اچانک رمیسا اندر داخل ہوئی اور حیدر اسے دیکھتے ہی ساکت رہ گیا۔ وہ بھی ساکت و جامد دروازے پر کھڑی تھی، پھر وہ اندر آئی اور سلام کرتی ہوئی بیٹھ گئی۔ حیدر اسے یک ٹک دیکھ رہا تھا۔ ماموں اٹھیں، یہاں سے چلتے ہیں، مجھے اس بارے میں مزید بات نہیں کرنی، اذلان جھلا کر بولا، اور رابیل سپاٹ چہرے سے کھڑی رہی۔ رابی، ختم کرو سب اور دے دو ریسیپی، رمیسا نے کہا۔ صحیح سے معافی مانگ لے، دے دوں گی، رابیل ضدی لہجے میں بولی۔ آپ اپنا موبائل دیں، میں آپ کو اس کا چینل نکال کر دے دیتی ہوں، اور اس میں سب سے اوپر والی ویڈیو میں ریسیپی ہے، رمیسا نے کہا۔ حیدر نے موبائل تھما دیا اور رابیل بنا کچھ بولے باہر نکل گئی۔ مجھے لگتا ہے کہ آپ کی بھتیجی کو یہ سب پسند نہیں آیا، میرے خیال میں ہمیں ان کی اجازت سے یہ لینا چاہیے، حیدر نے محتاط لہجے میں کہا۔ اٹس اوکے حیدر صاحب، اس کی ضرورت نہیں ہے، چینل سے آپ لے سکتے ہیں، وہاں سے ہر کسی کو اجازت ہے، رمیسا نے مطمئن انداز میں کہا۔ وہ دونوں اجازت لے کر وہاں سے چلے گئے۔ گھر پہنچ کر انہوں نے اس کا یوٹیوب چینل دیکھا، جس پر 1 ملین سے زیادہ سبسکرائبرز اور ہر ویڈیو پر لاکھوں ویوز تھے۔ ویسے لڑکی کافی فیمس ہے، اچھا خاصا کما رہی ہے، حیدر بولا۔ اسی لیے تو اتنا نخرہ ہے، اذلان منہ بنا کر بولا۔ ویسے اس کا غرور کرنا بنتا بھی ہے، مجھے لگتا ہے کہ لڑکی بڑی ٹیلنٹڈ ہے، حیدر نے ستائشی لہجے میں کہا۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ ان لوگوں میں بڑا انٹرسٹ لے رہے ہیں، ویسے اس کی پھپھو کو کس خوشی میں اتنا نہار رہے تھے، اذلان تنک کر بولا۔ کیا بکواس کر رہے ہو، میں نے کب ایسا کیا، حیدر سٹپٹا کر بولا۔ سچی سچی بتاؤ کہ معاملہ کیا ہے، اذلان نے مشکوک لہجے میں کہا تو حیدر نے گہرا سانس بھرتے ہوئے اسے دیکھا۔ تو مجھے غلط سمجھ رہا ہے، میں تو بس دیکھ رہا تھا کہ کتنی خوبصورت ہے، حیدر نے نظر چرا کر بولا تو اذلان کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ ابھر آئی۔ آپ مجھے بیوقوف سمجھتے ہیں کیا؟ ہم نے اس سے پہلے ان سے زیادہ حسین لڑکیاں نہیں دیکھیں، اس سے کہیں زیادہ حسین لڑکیوں سے ہم مل چکے ہیں، آج تک تو میں نے نہیں دیکھا کہ آپ نے کسی لڑکی کو اس نگاہوں سے دیکھا ہو۔ اور ہاں، ایک اور بات، وہ آپ کا نام کیسے جانتی تھی، جبکہ ہم نے تو اسے بتایا ہی نہیں تھا؟ ہاں، مجھے تبھی یاد تھا لیکن بھول گیا، اس لڑکی نے میرا دماغ اتنا خراب کیا تھا کہ یاد نہیں رہا، اب جلدی سے بتاؤ ورنہ میں اپنے طریقے سے پتہ کر لوں گا، اذلان نے سنجیدہ بھرے انداز میں کہا تو حیدر سرد آہ بھرتے ہوئے سر جھکا گیا۔ ہاں یہ وہی ہے، وہ آہستہ سے بولا تو اذلان ایک جھٹکے سے سیدھا ہوا۔ یار نہ کریں، مطلب وہ آپ کی جانم ہے جس کی وجہ سے آپ نے اب تک شادی نہیں کی، وہ ایکسائٹڈ انداز میں بولا تو حیدر نے سر جھکا لیا۔ او خدایا، یہ مجھے پہلے کیوں نہیں سمجھ آیا، اب تو آپ کی شادی کروا کر ہی دم لوں گا، اور نانا جی کو منانا میرا کام ہے، اذلان جلدی سے بولا۔ نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے، تم اچھی طرح جانتے ہو کہ ابا جان کبھی نہیں مانیں گے، ان کا چودھری خون جو ہے انہیں اس بات کی اجازت ہی نہیں دیتا کہ وہ غیر برادری کی لڑکی کو اپنے گھر کی بہو بنائے۔ ارے انہیں چھوڑ دیں، وہ نہیں بھی مانتے تو بھی کوئی پرابلم نہیں ہے، ہم شادی پھر بھی کر سکتے ہیں، آپ نے کون سا گاؤں جانا ہے، یہاں شہر میں ہی رہنا ہے نا، چھوڑیں یہ سب باتیں، آپ کی اپنی زندگی ہے، آپ اپنی زندگی کے بارے میں فیصلے لے سکتے ہیں، اذلان نے کہا تو حیدر چپ ہو گیا۔ تو کیا لگتا ہے میں نے یہ بات جا کر اس کے بھائی اور بھابھی سے نہیں کی تھی؟ میں نے کہا تھا کہ میں ان کے بنا بھی شادی کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن ان کے بھائی بھابھی نے کہا کہ ہم سب کو کیا بتائیں گے، یہ شادی صرف 2 لوگوں کو جوڑنے کا ہی نہیں بلکہ 2 خاندانوں کو جوڑنے کا نام ہے، حیدر افسردہ انداز میں بولا۔ اللہ، اس زمانے میں بھی ایسے لوگ ہوتے ہیں، مجھے یقین نہیں آتا، یار انسان کی اپنی کوئی مرضی نہیں ہوتی، دوسروں کے مطابق جینا، یہ بھی کوئی زندگی ہے، ڈسگسٹنگ، اذلان ناگواری سے بولا۔ اچھا چھوڑو ان سب باتوں کو، چلو آؤ ہم جا کر یہ حلوہ ٹرائی کرتے ہیں، حیدر اٹھنے لگا تو اذلان چپ چاپ اٹھ گیا۔ جب انہوں نے حلوہ بنایا تو وہ کافی حد تک ویسا ہی تھا، لیکن اذلان پھر بھی مطمئن نہیں تھا۔
यार मामू, हलवा तो काफ़ी अच्छा है, लेकिन फिर भी कुछ तो कमी है। अरे भाई भांजे, ऐसी थोड़ी बहुत कमी बेशी हो ही जाती है, इसको इग्नोर कर। हैदर मुतमईन था। नहीं मामू, मुझे कोई कमी लग रही है। आपको पता है ना, मैं हर चीज़ में परफेक्शन चाहता हूँ और मेरी यही कोशिश होती है कि मेरे क्लाइंट ने जो मांगा मैं वही दूँ। अब जब ये वैसा नहीं बन रहा तो देने का कोई तुक ही नहीं बनता। वो झुल्ला कर बोला। अरे मेरे यार, कल शाम को फंक्शन है, अब हम क्या करें? तुम तो किसी बात पर भी मुतमईन नहीं होते। फिर एक ही काम हो सकता है, हम जाकर उस मोहतरमा से रिक्वेस्ट करें कि प्लीज़ अगर हमारा हलवा बना दे तो। ओह, तो मिलने के बहाने ढूंढ रहे हैं आप? अजलान ने छेड़ा तो हैदर उसे घूरने लगा। मैंने ये तुम्हारी वजह से कहा है। जब तुम मुतमईन नहीं हो तो फिर यही हो सकता है कि कमी सिर्फ और सिर्फ उस लड़की के हाथ के जायके में है। अब हाथ के जायके का भी तो फ़र्क होता है ना। हैदर ने गहरा सांस भरते हुए कहा तो अजलान हल्का सा मुस्कुरा दिया। तो फिर एक काम कीजिए, आप कल सुबह सुबह जाएं और जाकर उनसे रिक्वेस्ट करके ले आएं होटल में, फिर देखते हैं आगे क्या होता है। मुझे यकीन नहीं आ रहा कि ये तुम कह रहे हो। मतलब जिस लड़की को तुमने शक्ल तक देखना पसंद नहीं किया, अब उसी से हलवा बनवाओगे? कहीं मैं ख्वाब तो नहीं देख रहा? हैदर ने तंजिया लहजे में कहा। आप अच्छी तरह जानते हैं कि मैं अपने होटल और अपने क्लाइंट के लिए हमेशा वही करता हूं जो मुझे बेहतर लगता है। तो मैं अपने क्लाइंट के लिए ये कर रहा हूं क्योंकि मेरे क्लाइंट ने वैसा ही हलवा मांगा है और मेरा होटल इसी वजह से टॉप पर है। अजलान बोला। चलो फिर कल सुबह सुबह जाते हैं। मैं नहीं जाऊंगा, आप अकेले जाएंगे, क्योंकि मैं उस बदतमीज लड़की के साथ फिर से मामला बिगाड़ना नहीं चाहता। वो फिर से फजूल बोलेगी, मुझे गुस्सा आएगा, तो इसलिए बेहतर है कि आप अकेले ही जाकर बात करें। अजलान ने कहा तो हैदर ने उसे घूरा। मतलब तुम चाहते हो कि मैं इस सब पंगे में अकेला ही उलझूं? गुस्से से बोला तो उसने कंधे उचका दिए। अगले दिन हैदर जब उनके यहाँ पहुंचा तो दरवाज़ा रुमेसा नहीं खोला। वो उसे सलाम करता अंदर आया तो रुमेसा उसे बैठक में बिठाकर मुड़ने लगी तो हैदर ने एकदम से उसे पुकारा, कैसी हैं आप? तो वो मुड़कर संजीदगी से उसे देखने लगी। जैसी आपको नजर आ रही हूँ, वो गहरा सांस भरते हुए बोली तो वो चुप सा हो गया। और उसी वक्त राबेल अंदर दाखिल हुई और उसे देखकर चौंक गई। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? उसने पूछा तो वो उसे आने का मकसद बताते उसकी तरफ देखने लगा। आपके भांजे खुद तशरीफ नहीं लाए, वैसे मुझे पता है कि वो यहाँ क्यों नहीं आए होंगे। एक्चुअली अना का बहुत मसला है। खैर, आप आए और बड़े ही शाइस्ता अंदाज में गुफ्तगू की तो मैंने इसीलिए डिसाइड कर लिया कि मैं आपके साथ जाऊंगी। राबेल ने कहा तो हैदर का चेहरा खिल उठा। फिर वो कुछ देर में इन दोनों को लेकर होटल पहुंचा और उन्हें होटल का एक रूम रेस्ट के लिए दिया गया। राबेल ने वहां आराम की बजाय अपना काम शुरू करने का कहा तो हैदर उसे लेकर किचन में आया। अजलान अपने शेफ को इंस्ट्रक्शन दे रहा था और खुद भी काम कर रहा था। उसे आते देखकर रुख फेर गया। ये खड़ूस इंसान खुद को समझता क्या है? मुझे तो लगता है कि इसने दुनिया में आकर भी एहसान किया हुआ है। वो दिल ही दिल में उसकी पीठ को देखते हुए सोचने लगी। फिर उसने अपना काम शुरू किया और हलवा तैयार हुआ तो अजलान आकर चांदी के वर्क रखवाने लगा। ओके, मैं चलती हूँ अब, मुझे घर जाकर भी काम निपटाना है। वो बोली तो अजलान ने एक ब्लैंक चेक उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा कि जो यहाँ तुमने काम किया है उसकी अमाउंट भर लो। राबेल ने हैदर की जानिब देखा और फिर चेक पकड़कर उसमें 5 लिखने के बाद 0 पे 0 डालने लगी और अजलान लब भेंचकर उसे देख रहा था। उसने चेक उसकी तरफ बढ़ाया। क्या हुआ, ऐसे क्या देख रहे हैं आप? मैं आपको बताती चलूं मिस्टर अजलान राना, मेरी कीमत बहुत ज्यादा है और आपके खरीदने की औकात नहीं है। वो तड़क कर बोलती उसकी साइड से होकर गुजर गई। हैदर के इसरार पर वो कुछ देर रेस्ट करने के लिए बैठी थी और रुमेसा हैदर के इसरार पर होटल देखने गई थी। हैदर उसे लेकर ऑफिस में आ गया। सो बीवी बच्चे कैसे आपके? रुमेसा कुर्सी पे बैठते हुए बोली। फिलहाल तो मैंने शादी नहीं की, तो आपके सवाल का जवाब तो नहीं दे सकता। हैदर ने कहा तो रुमेसा ने चौंक कर उसे देखा। क्यों, आपने शादी क्यों नहीं की? रुमेसा ने पूछा। क्योंकि आप जैसी कोई मुझे मिली ही नहीं, तो बस फिर मैंने भी शादी ना करने का फैसला कर लिया। हैदर ने जवाब दिया। और आपने क्यों नहीं की? करने वाली थी, मगर लड़के वालों का लालच रिश्ता खत्म कर गया। उन्हें इतने जहेज के बावजूद एक गाड़ी की कमी महसूस हुई। मेरे जहेज के लिए मेरे भाई ने अपना घर भी गिरवी रखा था, वो भी चला गया। फिर मेरे भैया भाभी आगे पीछे इसी सदमे को लेकर दुनिया से चले गए। मैं हर दिन खुद को कोसती हूँ कि हर एक के दर्द की वजह मैं बनी। मेरे बाबा कहा करते थे, बेटियां जितनी भी मर्जी हो जाएं बुरी नहीं लगती, क्योंकि उन जैसा एहसास करने वाला कोई नहीं होता, मगर डर तो उनके नसीबों से लगता है। रुमेसा का लहजा भीगा हुआ था। आई एम सॉरी, आपके भैया और भाभी के मुतालिक जानकर सच में बहुत दुख हुआ। अल्लाह पाक उन्हें अपने जवारे रहमत में रखे। खैर, इस सब के बाद मैं आपसे एक दरखास्त कर सकता हूँ? हैदर ने बेकरारी से कहा। मैं आज भी आपका मुंतजिर हूँ, क्या आप मुझसे शादी करेंगी? रुमेसा ने फीकी सी मुस्कुराहट से उसे देखा।
मैं और मेरे भैया भाभी हमेशा से इस रिश्ते पर राजी थे, मगर प्रॉब्लम तो आपकी फैमिली की तरफ से था ना, तो आज भी वो राजी नहीं होंगे इस बात के लिए। फिर आपने ऐसा क्यों सोचा दोबारा से? वो अफसुर्दा लहजे में बोली। मैं जानता हूँ, लेकिन मैं सब कुछ जानकर ही कह रहा हूँ। ये मेरी जिंदगी है और मैं जैसे चाहूँ गुजार सकता हूँ। अब भी अगर वो फिलहाल हमारे रिश्ते को कबूल ना करें तो कोई मसला नहीं, मगर कुछ अरसे बाद वो खुद ब खुद मान जाएंगे। हैदर जल्दी से बोला। सॉरी हैदर, मसला सिर्फ फैमिली का नहीं है, यहाँ और भी मसाइल हैं, जैसे कि मेरी राबेल। चाहे जितनी भी मजबूत हो, मैं उसे तन्हा नहीं छोड़ सकती। जब तक वो शादी नहीं करेगी, मैं भी कुछ नहीं कर सकती। और वैसे भी वो शादी ना करने का इरादा रखती है तो जाहिर है फिर मुझे भी कवारा ही रहना पड़ेगा। रुमेसा हंसते हुए बोली। हैदर लब भेंचकर रह गया। बाहर खड़े अजलान ने जरा फासले पर गुमसुम खड़ी राबेल को देखा, जो रुमेसा और हैदर की बातें सुनकर शौक थी। अजलान ने सर झटका और वापस पलट गया। शाम को वो महानूर की शादी के कार्ड पर नाम लिख रहे थे, मगर आज हैदर बुझा बुझा सा था। अजलान ने कुछ सोचते हुए एक कार्ड पर रुमेसा और राबेल का नाम लिखा और अगले दिन खुद देने गया। उन्हें कई बार आने का इसरार किया, तब जाकर वो मानी। आज महानूर की मेहंदी थी और उनका पूरा ननिहाल और दधियाल कल रात ही पहुंच चुके थे। बाहर वसी और अरीज लॉन में मेहंदी के फंक्शन के इंतजामात किए गए थे। वो मेहमानों को अटेंड कर रहा था कि रुमेसा और राबेल अंदर दाखिल हुईं। अजलान राबेल को देखकर खिटक कर रह गया। वो पांव तक आती फ्रॉक के साथ भारी एम्ब्रॉयडरी का दुपट्टा ओढ़े हुए थी। उसके चेहरे पर सताइश भरी मुस्कुराहट उभरी, मगर वो जल्द ही खुद पर काबू पाता हुआ उनकी तरफ बढ़ा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम, कैसे हैं आप लोग? अजलान ने बड़े अखलाक से पूछा तो राबेल ने आंखें सुकेड़कर उसे देखा और वो नजरें चुरा गया। कुछ देर बाद वो राबेल को स्विमिंग पूल एरिया में ले आया। अब आप अपना मकसद बताएंगे कि जो इतनी शीरनी टपक रही है आपके लबो लहजे से, ये मुझे हजम नहीं हो रही। प्लीज जरा हकीकत बताइए, वो संजीदगी से बोली। वैसे तुम काफी ज्यादा ज़हीन हो और तुम्हें अच्छी तरह पता है कि मैं क्या बात करने वाला हूँ। उस दिन हमारी बात पूरी नहीं हो पाई थी, तो आज हम इस पर बात करेंगे, अजलान ने कहा। किस बारे में? राबेल ने तजाहुल आरफाना अंदाज में कहा तो अजलान के माथे पर शिकने पड़ गईं। तुम अच्छी तरह जानती हो कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ और जानबूझकर अनजान क्यों बन रही हो, वो तल्ख लहजे में बोला। मैं नहीं जानती, और अगर जानती भी हूँ तो इस मौजू पर बात नहीं करना चाहती, क्योंकि जिस राह पर जाना नहीं उसके बारे में बात करना भी जरूरी नहीं समझती, राबेल तल्ख लहजे में बोली। क्यों बात नहीं करनी? और तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि इस राह पर जाना नहीं? अजलान ने गुस्से में कहा। आपके वालदैन की झूठी शान और शौकत बीच में आ रही है। आप लोग बड़े अमीर और चौधरी घरानों के हैं, इसलिए हम जैसे छोटे लोगों को मुंह भी नहीं लगाते। यही बात बरसों पहले आपके नाना ने कही थी और मुझे नहीं लगता कि वक्त के साथ वो बदले होंगे। तो बेहतर है कि मुझे मनाने के बजाय पहले अपने नाना को मनाइए और फिर रिश्ता लेकर आइए। अजलान राबेल की बात सुनकर एक पल के लिए खामोश हो गया। वो जानता था कि वो सच कह रही है। बरसों पहले उसके नाना ने जो तल्ख फैसले किए थे वही आज भी रुकावट बन रहे हैं। अजलान ने गहरा सांस लिया और संजीदगी से बोला, तुम ठीक कह रही हो राबेल, लेकिन मैं आज ही नाना और नानी से इस मामले पर बात करने का इरादा रखता हूँ। अगर वो मान जाएं तो क्या तुम इस रिश्ते को कबूल करोगी? राबेल ने एक लम्हे के लिए गौर से अजलान को देखा, फिर सर हिलाकर बोली, अगर आपके नाना इस रिश्ते पर रजामंद हो जाएंगे तो मेरे पास इनकार की कोई वजह नहीं रहेगी। अजलान ने दिल ही दिल में सुकून का सांस लिया। ठीक है, तो आज रात ही मैं ये बात करूंगा, तुम देखना सब कुछ ठीक हो जाएगा। रात के मेहंदी के फंक्शन के बाद तमाम मेहमान लाउंज में बैठे गपशप कर रहे थे। अजलान ने मौके का फ़ायदा उठाते हुए जाहिद चौधरी से बात करने का इरादा किया। नाना जी, आपसे एक ज़रूरी बात करनी है, अजलान ने संजीदगी से कहा। जाहिद चौधरी ने चौंक कर अजलान की तरफ देखा। हाँ बेटा, क्या बात है? उन्होंने कदरे हैरानी से पूछा। नाना जी, आपको याद है बरसों पहले आपने एक लड़की का रिश्ता ठुकरा दिया था, वो लड़की जिसे आपने कहा था कि वो हमारी शानो शौकत के लायक नहीं? अजलान ने धीरे से पूछा। जाहिद चौधरी कुछ देर तक खामोशी से अजलान की बात सुनते रहे, फिर आहिस्ता से बोले, हाँ मुझे याद है, लेकिन तुम ये बात क्यों कर रहे हो? क्योंकि वही लड़की आज भी मामू के दिल में बसती है। वो आज भी उससे मोहब्बत करते हैं और उसी से शादी करना चाहते हैं। क्या आप चाहते हैं कि मामू अपनी पूरी जिंदगी तन्हा गुजार दें? क्या आपको नहीं लगता कि आपकी शानो शौकत के फैसले ने उनकी जिंदगी पर बड़ा असर डाला है? अजलान ने धीरे मगर मजबूत लहजे में कहा। जाहिद चौधरी ये सुनकर सर झुकाए किसी गहरी सोच में डूब गए। सगरा बेगम जो खामोश बैठी थी हिम्मत करके बोली, चौधरी साहब, मैंने आज उस लड़की को देखा, वो बहुत मुहज्जब और अखलाक वाली लड़की है। क्या हम एक बार फिर से इस रिश्ते के बारे में नहीं सोच सकते? आखिर जिंदगी तो हमारे हैदर ने गुजारनी है ना? जाहिद चौधरी ने आहिस्ता आहिस्ता सर उठाया और सगरा बेगम की तरफ देखा। मेरे लिए भी मेरे बेटे की खुशी से बढ़कर कुछ नहीं है।
اگر وہ اس رشتے کو قبول کرتا ہے تو مجھے بھی کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ ازلان نے مسکراتے ہوئے سر اس بات میں ہلایا۔ پھر ٹھیک ہے نانا جی، کل ہی ہم ان کے گھر جا کر اس رشتے کو طے کریں گے، سگرا بیگم نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اللہ کا شکر ہے، میں نے تو برسوں سے یہی دعا کی تھی کہ حیدر کی زندگی میں کوئی خوشی آئے۔ سب نے فیصلہ کیا کہ اگلے دن ہی وہ لوگ ان سے بات کریں گے۔ پھر اگلے دن ان لوگوں نے بات کی تو رمیسا بے اختیار رابیل کو دیکھنے لگی تو اس نے سر اس بات میں ہلا دیا۔ پھر ان کی رضامندی ہوتے ہی وہیں پہ ان کی منگنی کی رسم ہو گئی۔ شادی کا شور شرابہ ختم ہو چکا تھا مگر گھر میں سناٹے بہت تھے، اور مہنور اپنے شوہر کے ساتھ ہنی مون پہ جا چکی تھی، اور اس نے حیدر سے شادی کے لیے کہا تو وہ سرد آہ بھر کر بولا، میرے نصیب میں اتنی جلدی شادی نہیں لکھی۔ اس کی بات پر وہ ایک دم سے چونک گیا۔ کیا بات کر رہے ہیں ماموں، ایسا کیا ہو گیا؟ اس نے پوچھا۔ اور وہ کہہ رہی ہے کہ جب تک رابیل کی شادی نہیں ہوگی تب تک وہ شادی نہیں کرے گی، اور رابیل کی شادی کی شرائط میں ہے کہ جو بھی بندہ مجھے قبول کرے، وہ محبت کرتا ہو، پوری دنیا سے اس کی خاطر لڑ سکتا ہو، اور سب سے بڑھ کر جہیز کی ڈیمانڈ نہ رکھے، اور سب سے بڑھ کر امیر زیادہ نہیں چاہیے۔ وہ بولتا چلا گیا، اور عدلان کسی گہری سوچ میں گم تھا۔ وہ سوچ چکا تھا کہ اسے اب کیا کرنا ہے۔ اس نے رابیل کو فون کر کے ایک کیفے میں بلایا، اور وہ دونوں اس وقت سامنے بیٹھے تھے۔ کیا اب آپ بولنا پسند کریں گے؟ کیا کہنا چاہتے تھے آپ؟ رابیل نے مسلسل اسے سوچوں میں گم دیکھ کر چڑھ کر کہا۔ دراصل جو بات کرنے والا ہوں وہ سن کر تمہارا ریاکشن شاید بہت برا ہوگا، تو اسی لیے میں اس ڈر سے تم سے بات نہیں کر پا رہا۔ وہ سر کھجا کر بولا۔ اوہ واقعی، آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ میں بہت خطرناک ہوں؟ وہ تڑک کر بولی۔ کیوں، تمہیں نہیں لگتا کہ تم ایسی ہو؟ اس نے الٹا سوال کیا، تو رابیل نے اسے کھا جانے والی نگاہوں سے دیکھا۔ کام کی بات کریں اور پلیز ذرا جلدی کیجیے، میرا ہر ایک منٹ قیمتی ہوتا ہے، وہ بیزاری بھرے لہجے میں بولی۔ زیادہ جتانے کی ضرورت نہیں ہے، میرا وقت تم سے زیادہ قیمتی ہے، وہ انتہائی کڑوے لہجے میں بولا۔ اگر اتنا ہی قیمتی ہے تو ضائع کیوں کر رہے ہیں؟ بات کیجیے تاکہ میں گھر جا سکوں اور آپ بھی اپنا کام کر سکیں، وہ بھی آگے سے غصے سے بولی، تو وہ سرد آہ بھرتا اسے دیکھنے لگا۔ میں چاہتا ہوں کہ ماموں کی جلد سے جلد شادی ہو جائے، مگر تمہاری پھپھو یہ نہیں چاہتی، انہیں تمہاری فکر ستاتی ہے، اور وہ یہ چاہتی ہیں کہ تمہاری پہلے شادی ہو جائے، پھر اس کے بعد وہ اپنے متعلق سوچیں گی، وہ بولا۔ میں یہ بات اچھی طرح جانتی ہوں اور میں انہیں بہت بار منا چکی ہوں، مگر وہ اپنی ضد پر اڑی ہوئی ہیں، اور اس بار وہ بالکل بھی مجھ سے نہیں مانیں گی، تو اس لیے اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ مجھے یہ کہیں گے کہ میں جا کر انہیں مناؤں تو ایسا ممکن نہیں، وہ میرے کہنے پر نہیں مانیں گی، اور ویسے بھی ان کا فکر کرنا بنتا بھی ہے۔ میرا ان کے علاوہ اور ان کا میرے علاوہ کوئی نہیں ہے، ہم دونوں ایک دوسرے کا سہارا ہیں، تو بس اسی لیے وہ میرے متعلق سوچ رہی ہیں۔ لیکن خیر، میری بھی کہیں نہ کہیں ہو ہی جائے گی، تو اسی لیے فکر مت کیجیے، 1-1.5 سال اگر انتظار کر لیں گے تو کچھ ہو نہیں جائے گا، وہ بولی۔ 1-1.5 سال؟ او مائی گاڈ محترمہ، میرے ماموں جان پہلے ہی بوڑھے ہو رہے ہیں، تو پلیز اس سے پہلے کہ ان کی کمر جھک جائے ان کی شادی ہونے دیجیے۔ اور رہی یہ بات کہ تمہاری شادی، تو میرے پاس تمہارے لیے ایک آفر ہے، وہ معنی خیز انداز میں بولا، تو وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ جی بولیے، کیا آفر ہے؟ وہ سر جھٹک کر بولی۔ جس طرح کے رشتے کی تم ڈیمانڈ کر رہی ہو وہ اتنی جلدی ملنے سے تو رہا، لیکن میں اپنا رشتہ تمہارے لیے بھیجنا چاہتا ہوں۔ دماغ خراب ہو گیا آپ کا؟ آپ نے سوچا بھی کیسے کہ میں آپ سے شادی کروں گی؟ اور آپ نے شاید میری شرائط نہیں سنی، میں اپنی پسند کی شادی کرنا چاہتی ہوں، وہ تپ کر بولی۔ تم جس طرح کا بندہ چاہتی ہو وہ آرڈر پہ بنانا پڑے گا، تو اسی لیے میری مانو تو مجھ سے شادی کر لو۔ باقی اگر تمہیں شادی کے بعد کوئی انسان پسند آ جاتا ہے اور تمہیں لگتا ہے کہ وہ تمہارے لیے پرفیکٹ ہے تو مجھے بتا دینا، میں تمہیں چھوڑ بھی دوں گا۔ یہ تمہارے لیے ایک ایکسٹرا آفر ہے، میں رشتوں میں زبردستی کا قائل نہیں ہوں، لیکن میں یہ آفر صرف اور صرف اپنے ماموں جان کے لیے کر رہا ہوں، کیونکہ انہوں نے میرے لیے آج تک بہت کچھ کیا ہے، تو اب میری باری ہے کہ میں ان کے لیے کچھ کروں، تو پلیز مان جاؤ اور میں اپنا رشتہ بھیجتا ہوں، تو میرا رشتہ ایکسیپٹ کر کے دیکھ لو۔ وہ بولا تو رابیل کچھ تذبذب کے بعد بولی، ٹھیک ہے، میں یہ سب قبول کر لیتی ہوں، لیکن میری ایک شرط ہے کہ اگر کبھی مجھے لگا کہ اس رشتے میں مجھے گھٹن محسوس ہو رہی ہے اور مجھے آپ سے الگ ہونا ہے تو آپ میرے راستے میں رکاوٹ پیدا نہیں کریں گے نا؟ رابیل نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ مجھے منظور ہے، میں تمہیں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ میں رشتوں میں زبردستی کا قائل نہیں ہوں، وہ سنجیدگی سے بولا۔ پھر اس نے جب رشتے کی بات کی تو حیدر نے اسے بے یقینی سے دیکھا، اور پھر وہ کافی خوش ہوا، اور اس نے فون پر رمیسا کو بتایا تو وہ بھی کافی خوش تھی۔
رشتہ طے ہوتے ہی دن رکھ دیے گئے تھے اور شادی کی تیاریاں ہو رہی تھیں، اور ان دونوں کے تو کوئی رشتے دار نہیں تھے، مگر محلے والوں نے ان کا بہت ساتھ دیا۔ دونوں رخصت ہو کر رانا ہاؤس پہنچیں تو ان کا کافی پرتپاک استقبال کیا گیا۔ کچھ رسومات باقی تھیں اور وہ پوری ہونے کے بعد اسے ازلان کے کمرے میں پہنچا دیا گیا۔ وہ ستائشی نگاہوں سے اس کا کمرہ دیکھ رہی تھی۔ گرے اور براؤن کلر کے کمبینیشن سے کمرہ بہت خوبصورت لگ رہا تھا۔ وہ بیڈ کے کراؤن کے ساتھ ٹیک لگا کر آنکھیں موند گئی۔ کچھ دیر کے بعد دروازہ کھلا اور ازلان اندر داخل ہوا اور دھیرے سے چلتے ہوئے اس کے پاس آ کر سر جھکائے بیٹھ گیا۔ وہ کافی مضطرب لگ رہا تھا۔ آپ ٹھیک ہیں؟ اس نے پوچھا تو وہ گہرا سانس بھرتا اسے دیکھنے لگا۔ مجھے اس رشتے کو قبول کرنے میں کچھ وقت چاہیے۔ میں جانتا ہوں کہ میں یہ بہت عجیب بات کر رہا ہوں، لیکن میرا اس میں اختیار نہیں ہے۔ میں نے محبت میں دھوکہ کھایا ہے اور اس کے بعد کبھی میں نے کسی سے محبت نہیں کی۔ مجھے کبھی زندگی میں شادی بھی نہیں کرنی تھی کیونکہ میرا محبت، شادی، اس سب سے اعتبار اٹھ چکا ہے۔ میں نہیں کہہ سکتا کہ میں تم سے محبت کروں گا کہ نہیں، لیکن میں تمہیں عزت و احترام دوں گا، اور اگر تم میری زندگی سے جانا بھی چاہو گی تو تمہیں پوری اجازت ہوگی۔ وہ بولتا جا رہا تھا اور وہ گمسم سے اسے سن رہی تھی۔ آپ کسی سے پیار کرتے تھے؟ یہ بات آپ نے پہلے کیوں نہیں بتائی؟ رابیل نے تلخ لہجے میں پوچھا تو ازلان نے سرد آہ بھری اور گہری سانس لیتے ہوئے اسے دیکھنے لگا۔ میں جانتا ہوں کہ تمہیں یہ بات سن کر برا لگا ہے، لیکن کیا کر سکتا تھا؟ میرے پاس کوئی اور چارہ نہیں تھا۔ اگر میں تمہیں بتا دیتا کہ میری زندگی میں پہلے سے کوئی لڑکی موجود تھی تو تم کبھی بھی شادی کے لیے ہاں نہ کرتی۔ جہاں تک میں تمہاری نیچر کو جانتا ہوں تم اس بات کو کبھی برداشت نہ کرتی۔ یہی وہ واحد وجہ تھی کہ میں نے یہ بات نہیں بتائی، اور ویسے بھی وہ لڑکی میری زندگی سے بہت پہلے جا چکی ہے، تو تمہیں جیلس ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ ازلان سنجیدگی بھرے لہجے میں بولا۔ رابیل کی آنکھوں میں نمی تھی، لیکن وہ اپنے لہجے کو سرد اور سپاٹ رکھتے ہوئے بولی، وہ آپ کی زندگی میں ہوتی بھی تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مجھے یہ بات اس لیے بری لگی کہ مجھے جھوٹ سے نفرت ہے۔ میں نے اپنی زندگی کا ہر سچ آپ کو بتا دیا تھا، تو آپ کو بھی چاہیے تھا کہ اپنی اتنی اہم بات مجھے بتاتے۔ اور اگر وہ لڑکی واپس آنا بھی چاہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ اگر آپ اسے اپنائیں گے تو بھی مجھے فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ میں آپ کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتی۔ ہماری نیچر بہت مختلف ہے اور ہم دونوں کبھی ایک دوسرے کو نہیں سمجھ سکیں گے۔ وہ اب بے حس لہجے میں بولی، جیسے اسے کوئی فرق ہی نہ پڑتا ہو۔ ازلان کا غصہ بھڑک اٹھا۔ تمہارے دماغ کے سارے سکرو ڈھیلے ہیں کیا؟ تم اتنی سرد مزاج کیوں ہو؟ آخر تمہارے اندر اتنا غرور کیوں ہے اور تم خود کو کیا سمجھتی ہو؟ وہ غصے سے دھاڑا۔ رابیل نے تلخ مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا، اب آپ کو کس کیڑے نے کاٹ لیا ہے؟ میں نے تو کوئی ایسی بات نہیں کی، صرف وہی بات کی جو آپ نے شادی سے پہلے کہی تھی کہ اگر ہمارے مزاج نہ ملے تو آپ مجھے ڈائیورس دے دیں گے۔ تو اگر وہی بات میں کہوں تو آپ کو اعتراض کیوں ہے؟ مطلب جو بات آپ کہیں وہ ٹھیک ہے اور میں کہوں تو غلط؟ ڈسگسٹنگ۔ وہ تپ کر بولی اور بیڈ سے اترنے لگی، مگر اس کا پاؤں لہنگے میں الجھ گیا اور وہ لڑکھڑائی۔ ازلان اسے سنبھالنے کے لیے آگے بڑھا، مگر رابیل کے ہاتھ ازلان کے کندھوں پر آ گئے اور دونوں قریب آ گئے۔ دونوں کے لب ایک دوسرے سے مس ہوئے تو وہ ساکت رہ گئے، جیسے وقت رک گیا ہو۔ رابیل ہڑبڑا کر پیچھے ہوئی تو اس کی موتیوں کی مالا ازلان کی شیروانی کے بٹن میں الجھ گئی۔ وہ مالا نکالنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر ازلان کی نظریں اس کے چہرے کا طواف کر رہی تھی۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ اسے پھر سے قریب کرے، مگر وہ خود پر قابو پانے کی کوشش کر رہا تھا۔ یہ کیا ہو رہا ہے مجھے؟ کیوں میرا دل اس کی طرف کھینچا جا رہا ہے؟ ازلان نے خود سے الجھتے ہوئے سوچا۔ رابیل نے مالا نکالی اور جلدی سے پیچھے ہٹ گئی۔ وہ اب اپنے سانسوں کو بحال کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ ازلان بھی کچھ نہ کہہ سکا، بس وارڈروب سے کپڑے نکالے اور واش روم کی طرف بڑھ گیا۔ وہاں جا کر وہ شاور کے نیچے کھڑے دیوار کا سہارا لیتے آنکھیں بند کر گیا، لیکن جتنا وہ خود کو اس سوچ سے آزاد کرنا چاہتا، اتنا ہی رابیل کا چہرہ اس کے سامنے آتا رہا۔ یہ کیوں ہو رہا ہے مجھے؟ اس لڑکی سے نفرت کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، مگر دل کچھ اور چاہ رہا ہے۔ ازلان نے خود سے باتیں کرتے ہوئے شاور بند کیا۔ جب وہ واش روم سے باہر آیا تو رابیل لہنگے میں ملبوس کمرے کی صاف ستھرائی کر رہی تھی، جیسے کچھ ہوا نہ ہو۔ ازلان حیرانی سے اسے دیکھنے لگا۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ کیوں نظر نہیں آ رہا؟ یہ جو گن ڈالا تھا اسے سمیٹ رہی ہوں، پھولوں کے ڈھیر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ تمہارا دماغ خراب ہے؟
یہ پھول ہیں، گند نہیں۔ پھولوں کی جگہ باغیچہ ہوتا ہے۔ ان بیچاروں کو شاخوں سے اتار کر یہاں زمین پر پھینک کر گند ہی بنا دیا ہے۔ مجھے لگتا ہے تمہارے اندر کوئی زندہ جذبات ہی نہیں ہیں۔ محبت، عشق، کیا تم انہیں جانتی ہو؟ ہاں بالکل جانتی ہوں۔ محبت وہ ہوتی ہے جس سے انسان کو جینے کی وجہ ملتی ہے، لیکن مجھے آپ سے عشق کا عین بھی نہیں ہوا، تو فی الحال مجھے ان جذبات کا کوئی علم نہیں۔ جس دن مجھے لگا کہ آپ میرے جینے کی وجہ ہے، شاید تب یہ سب اچھا لگے گا، رابیل نے اطمینان سے جواب دیا۔ ازلان خاموشی سے اسے دیکھتا رہا۔ وہ تکیہ اٹھا کر صوفے پر جا لیٹا۔ اگلے دن ولیمہ دھوم دھام سے ہوا اور اسی دن حیدر اور رمیسہ گاؤں چلے گئے۔ رابیل سارا دن کچن میں نت نئی ترکیبیں آزما رہی تھی۔ ایک دن ازلام نے اسے ہوٹل جوائن کرنے کو کہا، مگر اس نے فوراً انکار کر دیا۔ اگلے دن صبح ازلان تیار ہو کر نکلا تو رابیل حیرانی سے اسے دیکھنے لگی۔ سب خیریت ہے؟ آج 10 سال بعد میرے والدین کے کیس کا فیصلہ ہونے جا رہا ہے۔ ان کے پارٹنر نے ان کی فیکٹریوں پر قبضہ کر لیا تھا اور آج عدالت کا فیصلہ میرے حق میں ہونے کی امید ہے۔ تم میرے لیے بابرکت ہو۔ ازلان نے مسکراتے ہوئے رابیل کے رخسار پر چٹکی بھری اور بے اختیار اس کے ماتھے پر لب رکھ دیے۔ وہ اس کے لمس سے جیسے میسمرائز سی ہو گئی۔ پورا دن وہ ایک الگ سے احساس میں گھری ہوئی تھی اور اس کا دل بھی بہت بے چین تھا۔ اور دوپہر کو وہ گھر آیا تو آتے ہی اسے زور سے ہگ کر گیا۔ وہ ساکت و جامد سی اس کی باہوں میں کھڑی تھی اور دل جیسے کانوں میں دھڑک رہا تھا۔ آئی ایم سو ہیپی۔ سو آج میری طرف سے پارٹی ہے، بس تم جلدی سے تیار ہو جاؤ، پھر ہم دونوں ڈنر کے لیے نکلتے ہیں۔ وہ ہولے سے مسکراتے ہوئے بولا تو رابیل نے حیرانگی سے اسے دیکھا، مگر سر جھٹک کر وہ تیار ہونے کے لیے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ وہ تیار ہو کر نکلی تو ازلان اس کے لیے ایک ساڑی نکالے کھڑا تھا۔ بس یہی پہنو گی تم، تیار ہو جاؤ، میں بھی تیار ہو کر آ رہا ہوں، اور ہاں تھوڑا میک اپ بھی کر لینا۔ وہ بولا تو وہ اس کے رویے پہ الجھ سی گئی، مگر کچھ بولی نہیں۔ پھر وہ تیار ہو کر اس کے ساتھ ریسٹورانٹ پہنچی اور وہ اس سے لیے ایک ٹیبل پہ آ کے بیٹھ گیا۔ انہیں بیٹھے کچھ دیر ہی گزری کہ ایک لڑکی ان کے پاس آ کر ٹھہری۔ ازلان اسے دیکھتے اٹھ کر کھڑا ہوا تو وہ ازلان کے گلے لگی پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ وہ یکٹک ازلان کو دیکھ رہی تھی اور ازلان ساکت کھڑا تھا۔ وہ لڑکی اس کے اتنے قریب تھی کہ رابیل کے تن بدن میں جیسے آگ لگ گئی۔ لب بھینچ کر اس نے مرچی پکڑی اور کھانے لگی۔ سینے اور منہ میں شدید جلن ہو رہی تھی، لیکن وہ ایک کے بعد ایک مرچی کھائی جا رہی تھی۔ جب ازلان کی نگاہ اس پر پڑی تو وہ ہڑبڑا گیا، جلدی سے اس لڑکی کو چھوڑا اور پیچھے ہٹا۔ رابیل کے ہاتھ سے مرچی چھین کر پھینکی اور فوراً پانی کا گلاس اس کی طرف بڑھایا۔ یہ لو، پانی پی لو، ازلان نے گھبراتے ہوئے کہا، مگر رابیل نے غصے سے ہاتھ جھٹکا اور کھڑی ہو گئی۔ تیزی سے باہر کی طرف بڑھی۔ ازلان اس کے پیچھے لپکا، مگر اسی لمحے ردا نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ تم مجھے ایسے چھوڑ کر مت جاؤ ازلان، میں بہت تکلیف میں ہوں، ردا نے تڑپتے ہوئے کہا۔ ازلان کے لبوں پر ایک تلخ مسکراہٹ آئی۔ کیوں؟ اب کیا ہو گیا ایسا کہ تم تڑپ رہی ہو؟ 7 برس پہلے جب میرے پاس کچھ نہیں تھا، تب کتنی بار میں نے تم سے کہا کہ مجھے چھوڑ کر مت جاؤ، مگر تم نے تو مجھے چھوڑ دیا تھا کیونکہ میں کنگال تھا۔ لیکن یہ لڑکی جسے تم نے ابھی جاتے دیکھا، اس نے مجھے پھر سے جینے کی وجہ دی ہے۔ مجھے لگتا تھا کہ میں کبھی محبت نہیں کر پاؤں گا، مگر دیکھو آج میں پھر محبت کر بیٹھا ہوں، اور میری بیوی کو اس وقت میری ضرورت ہے۔ وہ طنزیہ لہجے میں بولا اور ہاتھ جھٹکتے ہوئے لمبے قدموں سے باہر نکلا۔ باہر گاڑی میں رابیل بیٹھی تھی۔ ازلان آئس کریم والے سے آئس کریم لے کر آیا اور اسے پیش کی۔ یہ لو، کھا لو، جلن کم ہو جائے گی، ازلان نے نرمی سے کہا۔ رابیل نے غصے سے اسے گھورا۔ مجھے کوئی جلن نہیں ہو رہی، اور نہ ہی میں کسی سے جلتی ہوں، وہ تپے ہوئے انداز میں بولی۔ ازلان کی مسکراہٹ گہری ہو گئی۔ میں تو مرچی کی جلن کی بات کر رہا تھا، وہ مسکراتے ہوئے بولا۔ رابیل غصے سے اسے دیکھتی رہی، مگر آئس کریم پکڑ کر کھانے لگی۔ گھر پہنچ کر رابیل غصے میں اپنے کمرے میں پہنچی اور چیزیں ادھر ادھر پھینکنے لگی۔ ازلان دھیرے سے چلتا ہوا اس کے قریب آیا اور اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنی طرف کھینچا، پھر اس کی گردن کے گرد بازو لپیٹتے ہوئے اس کے لبوں کو اپنی دسترس لے لیا۔ رابیل نے خود کو چھڑانے کی کوشش کی، مگر آہستہ آہستہ وہ بے خود ہو گئی۔ کچھ دیر بعد جب ازلان اسے چھوڑ کر پیچھے ہٹا تو رابیل اس کے سینے پر سر رکھے چپ چاپ لیٹی ہوئی تھی۔ ازلان نے اس کے چہرے کو غور سے دیکھا۔ کچھ بولو گی نہیں؟ ازلان نے آہستہ سے پوچھا۔ آپ مجھے چھوڑیں گے تو نہیں؟ رابیل نے کانپتے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ ازلان نے مسکلاتے ہوئے اس کے چہرے کو ہاتھوں میں لیا۔ کیا کوئی جینے کی وجہ کو چھوڑ سکتا ہے؟ جب میں نے تمہیں پرپوز کیا تھا، مجھے یہ معلوم نہیں تھا کہ میں تم سے اتنی محبت کرنے لگوں گا۔ آج ہماری شادی کو 1 مہینہ ہونے والا ہے اور میں تم سے دور بھاگ رہا تھا، لیکن آج تمہاری محبت مجھے دکھائی دے رہی ہے۔ تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟
مجھے ڈر تھا کہ اگر آپ نے مذاق بنایا تو میں کیا کروں گی؟ رابیل نے نم آنکھوں سے کہا۔ ڈر گئی تھی بہت، ازلان نے نرمی سے اس کے چہرے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ آئندہ ایسا سوچنا بھی مت۔ اور ہاں، ردا اب کہیں نہیں ہے۔ میں ایسا آدمی ہوں جو ہر رشتے کو اخلاص سے نبھاتا ہے۔ محبت ہو یا نہ ہو، تمہاری اجازت کے بغیر کسی غیر عورت کی خاطر تمہیں کبھی نہیں چھوڑ سکتا۔ اب تم میرے جینے کی وجہ بن چکی ہو، وہ بولا۔ رابیل نے ازلان کی باتیں سن کر اپنے دل کی دھڑکنوں کو سنجیدگی سے محسوس کیا۔ اس کی آنکھوں میں ایک نئی امید کی کرن جھلک اٹھی۔ آپ واقعی ایسا سوچتے ہیں؟ اس نے دھیمے لہجے میں پوچھا۔ ازلان نے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے کہا، بالکل، میرے لیے تمہاری محبت سب سے اہم ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم جان لو کہ میری زندگی میں تم ہی ہو۔ تم نے میری زندگی کو روشن کیا ہے اور میں کبھی بھی تمہیں چھوڑنے کا نہیں سوچ سکتا۔ رابیل نے کچھ لمحے خاموشی سے سوچا۔ لیکن ردا، اس نے آہستہ سے کہا۔ ازلان نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا، ردا کا میری زندگی میں کوئی مقام نہیں ہے۔ میں نے اس سے ایک تعلق قائم کیا تھا، مگر وہ صرف میری ماضی کی ایک یاد ہے۔ میری موجودہ زندگی میں تم ہو اور تم ہی میری خوشی ہو۔ رابیل کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے ہمیشہ سوچا کہ آپ مجھ سے دور ہو جائیں گے اور میں آپ کی محبت کو کبھی نہیں پا سکوں گی۔ ازلان نے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا، میں تمہیں کبھی بھی بھولنے نہیں دوں گا۔ محبت کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہمیں ماضی کو چھوڑ دینا چاہیے۔ محبت کا مطلب ہے ایک دوسرے کے ساتھ رہنا اور ایک دوسرے کی قوت بننا۔ رابیل نے سر ہلایا اور اس کی آنکھوں میں ایک نئی امید کی کرن جھلک اٹھی۔ آپ کی محبت مجھے اتنی طاقت دیتی ہے کہ میں ہر مشکل کا سامنا کر سکتی ہوں۔ وہ مسکرا کر بولتی آنکھیں موند گئی۔ صبح کو فریش ہونے کے بعد وہ لان میں بیٹھے چائے پی رہے تھے کہ اسی وقت رمیسا اور حیدر گاڑی سے نکل کر ان کی طرف آئے۔ وہ دونوں پرجوش انداز میں ان سے ملے۔ بہت مبارکباد بھانجے، تم نے کیس جیت لیا اور فائنلی سب مل گیا تمہیں، اور ہاں، اپنی پروٹیکشن کا انتظام کیا؟ حیدر نے پوچھا۔ جی ماموں، سب کر لیا، آپ لوگ بیٹھے اور چائے پی لیں۔ ازلان نے کہا۔ نہیں بھانجے، ابھی آرام کرنا، پھر اٹھ کر پئیں گے۔ ازلان نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ازلان اگلے دن ہوٹل جانے کے لیے تیار کھڑا تھا کہ رابیل بھی تیار ہو کر اس کے پاس آئی۔ وہ سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھنے لگا۔ جہاں آپ وہاں میں آپ کی دیوانی۔ وہ اس کے گلے میں باہیں ڈال کر بولی تو وہ ہلکا سا مسکرا دیا۔ پھر وہ اس کا ہاتھ تھامے باہر کی جانب بڑھ گیا، جہاں ایک نئی صبح ان کی منتظر تھی، اور ازلان کا مقصد صرف اور صرف اب اس کے خواب پورے کرنا تھا۔ 5 سال گزر چکے تھے اور ازلان نے اس کے ہر خواب کو تعبیر دی تھی۔ وہ آج ایک فیمس شیف کے طور پہ جانی جاتی تھی اور وہ ایک مارننگ شو کرتی تھی، لیکن اس سب کے باوجود وہ اپنے ہوٹل کو بھی مینج کرنا جانتی تھی۔ پورا گھر اس کے سلیقے کی داستان سناتا تھا۔ چلیں بیگم صاحبہ، آپ کی دونوں اولاد نے مجھے پاگل کر دیا کہ بارش میں نہانا ہے۔ وہ اندر داخل ہوتے ہوئے بولا تو وہ دھیمی سی مسکراہٹ لیے اٹھ کھڑی ہوئی، اور وہ باہر لان میں بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے، اور کچھ دیر کے بعد رمیسا اور حیدر بھی اپنے اکلوتے بیٹے کے ساتھ باہر آ گئے۔ پھر بارش ختم ہونے کے بعد وہ سب لوگ کپڑے چینج کرنے کے لیے چلے گئے۔ کچھ دیر کی رمیسا اور رابیل چائے لے کر باہر آئیں۔ رائمہ اور زین کے اسکول سے چھٹیوں کے بعد گاؤں چلتے ہیں، کیا خیال ہے؟ حیدر نے پوچھا۔ بہت اچھا خیال ہے، میں بھی آپ سے یہی کہنے والا تھا، ازلان دھیمی سی مسکراہٹ سے بولا، اور پھر وہ لوگ ابھی چائے پی رہے تھے کہ رائمہ اور زین آپس میں لڑنے لگے، اور ننا علی گھبرا کر حلق پھاڑے رونے لگا۔ رمیسا اور رابیل تیزی سے ان کی جانب بڑھ گئیں۔ بھانجے، مجھے لگتا ہے کہ آنے والے وقت میں یہ دونوں تم اور رابیل بنو گے۔ ابھی جھگڑے ہیں نا، اور کچھ دیر کے بعد پھر سے ایک ہو کر بیٹھے ہوں گے، حیدر نے کہا تو وہ دھیما سا مسکرا دیا۔ ویسے آپس کی بات ہے ماموں، میں تو دل و جان سے چاہتا ہوں، اگر اللہ نے مجھے زندگی دی اور ساتھ میری بیٹی کی رضامندی بھی ہوئی تو میں زین اور اس سے ملانے کی کوشش ضرور کروں، کیونکہ میرا دل نہیں چاہتا کہ میں اپنی بیٹی غیروں کو دوں، وہ ہلکی سی مسکراہٹ سے بولا۔ ارے واہ، کیا بات ہے بھانجے، دل کی بات کہہ دی، بس میری طرف سے تو ہاں ہی سمجھو، حیدر چہک کر بولا۔ کس معاملے میں ہاں کی بات ہو رہی ہے ماموں؟ رابیل نے پاس آ کر کہا، تو حیدر نے مسکراتے ہوئے ساری بات بتائی۔ آئندہ سے یہ بات کبھی منہ سے بات مت نکالیے گا، وقت آنے پہ بچے خود ہی بات کریں گے تو ٹھیک ہے، کیونکہ اس طرح کے فیصلے انہیں خود لینے چاہیے، رابیل نے کہا۔ بالکل، میں بھی یہی سوچ رکھتا، یہ تو بس ایسے ہی بات کی کیونکہ اپنی بیٹی کو کسی اور کے حوالے کرتے ہوئے ڈر لگتا ہے، وہ آہستہ سے بولا۔ یہی زندگی ہے، یہ بیٹیاں مہمان ہوتی ہیں، بس اللہ ان سب کے نصیب اچھے کرے، وہ نم لہجے میں مسکرا کر بولی، اور سب نے زیر لب آمین کہا اور مسکراتے ہوئے بچوں کو دیکھنے لگے۔